नाज़रीन आज चुके 23 मार्च भी है, यौम पाकिस्तान भी है और 22 रमज़ान भी है और रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं रमज़ान में बोल। ये सेगमेंट वो है जिसमें हम बैतबाजी का मुकाबला करते हैं, जिसमें आप बेहतरीन अशार सुनते हैं। जैसे कि मैं रोज़ कहता हूँ कि बैतबाजी सिर्फ अशार सुनाने का नाम नहीं है, बल्कि एक ज़हनी वर्जिश भी है और वो वाली बातें जो हम मुख्तसर वक्त में बड़ी बात कर सकें, यानी समंदर को कूज़े में समेट सकें, ये उसके बराबर होता है। और ये नौजवान नस्ल जो हमारे सामने होती है, यानी जो कंटेस्टेंट हमारे सामने होते हैं, इनका टैलेंट, इनकी सलाहियतें क्या हैं, वो सब आप इसमें देख सकते हैं। और हम यही बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में सलाहियत, टैलेंट की कोई कमी नहीं है। हमारे साथ मौजूद हैं जजेज़ में जनाब हिदायत सायर साहब, जो बेहतरीन कंटेंट राइटर भी हैं, स्क्रिप्ट राइटर भी हैं और शायर भी हैं और बहुत सारी खुसूसियत के हामिल हैं। और इसके साथ साथ हमारे दूसरे जज जनाब सैयद फैसल करीम साहब, जो मारूफ टीवी एंकर भी हैं, मॉर्निंग शो होस्ट भी हैं और स्पोर्ट्स के प्रोग्राम भी बेहतरीन करते हैं और बेहतरीन मुकर्रिर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम। आपको यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक। पाकिस्तान जनाब आपको भी और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रिजवान जाफ़र साहब, कि जो आप देखते हैं कि जब भी नौजवान नस्ल की हौसला अफजाई की बात आती है, उनको मोटिवेट करने की बात आती है, तो पाकिस्तान में 20 साल से ज़्यादा इनको नौजवान नस्ल के साथ काम करते हुए हो गए। रिजवान जाफ़र साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा रिजवान भाई, चूँकि ये मुकाबला है बैतबाजी का और यकीनन ये सारे सेशंस आप ख़ुद भी कर चुके हैं माजी में और ऐसे प्रोग्राम्स भी कर चुके हैं और ख़ुद पार्टिसिपेट भी कर चुके हैं, तो आपकी तो मेमोरी रिकॉल हो जाएगी, लेकिन आपके रिव्यूज़ जो हैं वो इन कंटेस्टेंट्स के लिए, बच्चों के लिए हौसला अफजाई का सबब बनेंगे। बाकी फैसला फैसल करीम साहब भी करेंगे और हिदायत साहब। आपने जो बात की कि 20 साल, तो 20 साल से ज़्यादा हो गए हैं रिजवान भाई को इस तरह प्रमोट किए हुए, क्योंकि मेरी प्राइवेट टीवी पे पहली अपीयरेंस जो थी वो कैफ़े विजन। जी जी बिल्कुल, क्या बात है। और कैफ़े विजन को ये एजाज़ हासिल है कि बहुत सारे आज जो एंकर्स हैं, एक्टर्स हैं, सिंगर हैं, उनकी फर्स्ट अपीयरेंस जो है वो कैफ़े विजन में हुई थी, क्योंकि वही एक प्लेटफॉर्म था जिसमें नौजवान आते थे। और मज़े की बात ये है कि जो हम इनको 20 साल पहले देखते थे आज भी वैसे के वैसे ही हैं। शायद अल्लाह ने आपको इसी तरह आपकी जवानी सलामत रखे, जिस तरह आप नौजवान नस्ल के साथ प्रमोट करते हैं उनको पाकिस्तानी तरक्की के लिए और उनकी अपनी ज़िंदगी में कैसे वो तरक्की कर सकते हैं। आपकी इजाज़त हो तो हम मुकाबले का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ टीम ए में मौजूद हैं मोहम्मद शाहजेब कराची यूनिवर्सिटी से और मोहम्मद आशिर GC यूनिवर्सिटी लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। टीम बी में हमारे साथ मौजूद हैं मुदस्सिर क़य्यूम साहब, जो जामिया इस्लामिया खैरुल उलूम कराची से ताल्लुक़ रखते हैं और तासीन समंदर यूनिवर्सिटी कराची से ताल्लुक़ रखते हैं दोनों। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आपके? आपको आज 23 मार्च यौम पाकिस्तान दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक हो और रमज़ान का महीना तो मुबारक हो ही आपको। इतने अरसे से आप हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं और यहाँ तक आप काफ़ी राउंड पार करके आ चुके हैं। अब हम सेमीफाइनल की तरफ हमारा सफ़र हो रहा है, आपका सफ़र हो रहा है। मेरी दुआ है आप सब इंशाअल्लाह फ़ाइनल में जाएं। जो भी ज़ाहिर है जीतेगा, जिसके नसीब में अल्लाह ने नुसरत फ़तह लिखी होगी वो जीतेगा, लेकिन आप सबकी मेहनतें बड़ी ज़बरदस्त हैं। मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप इस बैतबाजी के राउंड के फ़ाइनल राउंड में पहुँचते हैं तो आपको दी जाएगी मरहबा गुलबहार की जानिब से एक नहीं बल्कि दो बाइक्स। मरहबा जहाँ प्यार वहाँ मरहबा गुलबहार फलों, फूलों और कुदरती जड़ी बूटियों के अर्कियात से तैयार किया जाता है। इसके साथ साथ जो लोग इसके बैतबाजी के फाइनल में पहुंचेंगे उनको दी जाएगी नेल्सन, जो रनर अप होंगे फाइनल के, उनको नेल्सन तिफल बेबी डायपर्स की जानिब से दी जाएगी 2 LEDs। तिफल डायपर्स पाकिस्तान की पहली ISO 9001 सर्टिफाइड डायपर्स बनाने वाली कंपनी है। और जो बैतबाजी के फाइनल के रनर अप होंगे उनको दी जाएगी नेल्सन पेंट की जानिब से 2 वॉशिंग मशीन्स, क्योंकि नेल्सन पेंट की खुसूसियत यह है कि ये हमको कम पेंट में ज़्यादा पेंट करने का मौका देता है, क्योंकि ये 25% एक्स्ट्रा कवरेज देता है, जिससे हम कम पेंट में ज़्यादा पेंट कर सकते हैं। इसलिए रंग वाले कहते हैं कि रंग ज़िंदगी है, नेल्सन पेंट वाले कहते हैं रंग ज़िंदगी है। और इसके साथ साथ हमारे जो आज के रनर अप होंगे बैतबाजी के, उनको दिया जाएगा मरहबा गुलबहार की जानिब से गिफ्ट हैम्पर, नेल्सन पेंट की जानिब से गिफ्ट हैम्पर और सुकून की जानिब से गिफ्ट हैम्पर। सुकून जिनका कहना है ये हम जिंदगियां बदलते हैं, से नो टू सेल्फ मेडिकेशन, माइग्रेन हो या जोड़ों का दर्द हो, सुकून की प्रोडक्ट ऑयल और अद्वियात हमारी ज़िंदगी में सुकून लेकर आते हैं। अब हम अपने मुकाबले का आगाज़ करते हैं। आपको
ٹوٹل 5 منٹ دیے جائیں گے جس میں آپ نے بیت بازی کا مقابلہ کرنا ہے، لیکن مقابلہ شروع ہوگا ہدایت سائر صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ آپ ایک شعر جو کچھ اشعار پڑھیے اور تاکہ اس کے آخری حرف سے مقابلہ شروع ہو. چونکہ آج یوم پاکستان ہے، ایک پیغام بھی ہے. ہمارے دوست ہیں عمران شمشاد نرمی، ان کے 4 مصرے میں پیش کروں گا کہ اپنی معذوریاں ہنر کر لیں، اپنی معذوریاں ہنر کر لیں، آؤ بے ساکھیوں کو پر کر لیں. کیا بات. پھر پہاڑوں کے پار دیکھیں گے، پہلے دشواریوں کو سر کر لیں. نون. نت نئے وہم جوان بیٹی کی ماں کو اکثر ایک لمحہ بھی سکون سے نہیں سونے دیتے. کتنے اچھے ہیں میرے گھر کے پرانے برتن، چھت ٹپکتی ہے تو کیچڑ نہیں ہونے دیتے. یزداں مزاج عرش سے اتری ڈھلی ہوئی، دستے نبی سے زینت دستے علی ہوئی، ایک ایک مار کے میں برابر چلی ہوئی، مولا علی کے ہاتھ کی تھی وہ پلی ہوئی. یہ قید و رستگاریو وحشت کو کر قبول، تجھ کو اگر ہے عشق تو پھر آ قفس میں آ، مجھ کو منافقین سے نفرت ہے میرے دوست، اعلان کر کے چھوڑ یا پھر دسترس میں آ. الف. اتفاق اپنی جگہ، خوش قسمتی اپنی جگہ، خود بناتا ہے جہاں میں آدمی اپنی جگہ، صرف اس کے ہونٹ کاغذ پر بنا دیتا ہوں میں، خود بنا لیتی ہے ہونٹوں پر ہنسی اپنی جگہ. کیا بات ہے. ہم بھی شکست شوق پہ نالاں رہے مگر دل نے تو یہی ہے نیند سے جھگڑا ہمارا، تمہاری گود ہو تکیہ ہمارا، مجھے اس سے محبت ہو رہی ہے، تعلق تک نہیں بچنا ہمارا. اب کس کی طرف دیکھ کے کہتے ہو کہ یہ ہے، پہلے تو میری سمت اشارہ تھا تمہارا، تم جس کی جدائی میں گلے مجھ سے ملے تھے، دیکھا تو وہی شخص دوبارہ تھا تمہارا. کیا بات ہے. الف. اگر وہ آپ ہی میرا خیال نہیں کرتا، میں دستے شوق کو دستے سوال نہیں کرتا، جسے بھی مجھ سے بچھڑنا ہو وہ بچھڑ جائے، کوئی بھی ہو میں کسی کا ملال نہیں کرتا. الف. اے وارث کرتاس و قلم فہم ہنر دے، اے باصر جواد مجھے چشم بصر دے، اے نور ابد نور سے کشکول کو بھر دے، آلودہ ظلمات ہوں خیرات سحر دے. یہ ایک شام نہیں کٹ رہی کسی صورت، ابھی تو عمر ہے اور عمر بھی جدائی کی ہے، اس عہد مرگ محبت کا المیہ یہ ہے، وہی ہے عمر محبت کی جو پڑھائی کی ہے. یہ بھی قسمت کا لکھا ہے میں جہاں بھی جاؤں، میرے ہمراہ محبت کے خسارے جائیں، مجھ کو جنت کی تمنا ہے مگر شرط یہ ہے، میرے ہمراہ میرے دوست بھی سارے جائیں. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. نون. نقوش ریگ سہی نقوش ریگ سہی تو بھی کچھ بنا کے تو دیکھ، کہ رفتہ رفتہ یوں ہی کائنات بنتی ہے، میرے نجوم پہ اب مستقل اندھیرا ہے، تیری نگاہ میں کب چاند رات بنتی ہے. یعنی زمین کا قافیہ پہلے بنا گیا، مطلب کہ کائنات میں ہے آدمی ردیف، کرتا ہوں تجربات ردائف کے ساتھ میں، جانے اسے پسند آئے کون سی ردیف. فصل تمہاری اچھی ہوگی جاؤ ہمارے کہنے سے، اپنے گاؤں کی ہر گوری کو نئی چنڑیاں لا دینا. الف. ابھی منتشر نہ ہو اجنبی، نہ وصال رت کے کرم جتا، جو تیری تلاش میں گم ہوئے کبھی ان دنوں کا حساب کر، میرے صبر پر کوئی اجر کیوں، میری دوپہر پہ یہ ابر کیا، مجھے جھیلنے دے اذیتیں میری عادتیں نہ خراب کر. ریشم زلف کے تار بھی باتیں کرتے ہیں، اس کے تو رخسار بھی باتیں کرتے ہیں، اتنا وقت میں دیتا ہوں اس لڑکی کو،
اب تو میرے یار بھی باتیں کرتے ہیں. نون. نہ حلاوتیں نہ وہ لذتیں نہ وہ ذائقہ نہ وہ چاشنی، تیرے لال در کے مقابلے رہے قدر لال یمن غلط. توئے. طبیب کہتا تھا پاگل کو کچھ بھی یاد نہیں، گلے سے میں نے لگایا تو باپ رونے لگا. الف. وقت ختم ہو چکا. جی رضوان صاحب آپ پہلے میں چاہوں گا کہ آپ نہیں ویسے تو یہ تو مقابلہ ختم ہی نہیں ہو سکتا میرے خیال سے، میں اتنا ٹیلنٹ ہے، ایک کے بعد ایک جو ہے یہ شعر سناتے جائیں گے. اصل میں اس پہ بس آرٹ یہ ہوتا ہے کہ کچھ اشعار آپ ایسے یاد کر لیں کہ جس کا اینڈ جو ہے وہ ان لفظ پہ اس لفظ پہ ہو رہا ہو کہ اس پہ شعر سنانا سامنے والے کا مشکل ہو. تو اگر جو بھی کمپٹیشن پہ ہیں تو اسی سے پھر یہ کہ رزلٹ بن جاتا ہے. جی اچھا ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ چونکہ غلطیاں جب دیکھی گئیں ادھر ادھر تو تقریباً دونوں اطراف برابر ہیں، تلفظ کی بھی اور باقی جو بھی چیزیں ہیں. سو ہم چاہتے ہیں کہ کچھ الفاز کی طرف آ جائیں، ایک بازار چھوٹا سا. ٹھیک ہے ٹائم وقت ہے. ہاں آپ لیجیے ظاہر بس بغیر وقت ضائع کیے جلدی کریں گے. اسٹارٹ کرتے ہیں. اچھا بزر دبا کے آدھے سیکنڈ کا 1 سیکنڈ کا وقت لیجیے گا کہ ایسا نہ ہو کہ آپ بزر دباتے خود بولنا شروع کر دیں. ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ کس کی بزر کس نے ٹیم بھی بجائیے گا بزر اپنا بزر بجائیے گا. ٹھیک ہے میں بھی دیکھ رہا ہوں آپ ورڈ دیجیے. اچھا ٹھیک ہے. دیکھیں اب اس میں ایک تکنیکی یہ آ رہی ہے چیز کہ بی کی لائٹ نہیں جل رہی، اے کی لائٹ جل رہی ہے، تو یہ مشکل کام ہو جائے گا. ایک مرتبہ پھر بجا دی کہ ایک منٹ بھائی صبر ہاتھ بلند کر لیں. ہاتھ بلند. اگر ہم آواز پہچانے بزر کی پہچان سکے پہلے آپ بجائیے. اچھا ٹھیک ہے. آواز ڈیفرنٹ ہے. تو اب شروع کرتے ہیں. لفظ میں دے رہا ہوں اور صوتی اثرات جو ہے وہ آپ پکڑ لیجئے گا. جناب پہلا لفظ جو ہے آپ کا وہ ہے لذت. بی. لذت شوق بھر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں. نیت شوق بھر نہ جائے کہیں. آگے بڑھیں. غلط ہو گیا. دوسرا لفظ ہے تشکیل. اس کے بعد کا لفظ ہے بخت. اے. وہ اپنے بخت کا لکھا بھی کاٹ سکتا ہے جو اپنے ہاتھ پہ تازہ لکیر کھینچتا ہے. قبولیت کی گھڑی ہے دعا کریں اثر، فلک پہ سرخ ستارہ لکیر کھینچتا ہے. جناب تو اس سے ساتھ ہی ٹیم اے جو ہے وہ فاتح، کیونکہ ٹیم بی نے آج کی فاتح ہے. ٹیم اے آپ آگے جا رہے ہیں فائنل کی طرف. آپ کو بہت مبارک ہو. ٹیم بی آپ نے بہت اچھی کوشش کی. ناظرین آتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد، دوبارہ آئیں گے اور بیت بازی کے سیگمنٹ کے ساتھ آئیں گے. کہیں نہیں جائے گا، دیکھتے رہیے رمضان میں بول.